اور انشاءاللہ ہم ہر شہر جائیں گے, ہر دریا جائیں گے, ہر کوچے میں جائیں گے اور ان سارے چوروں کو بے نقاب کریں گے جنہوں نے ختم نبوت کے اوپر ڈاکہ ڈالا, جنہوں نے اس قوم کے پاس سے صاف پانی چھینا, جنہوں نے اس قوم کے چہروں سے مسکراہٹیں اتاری, جنہوں نے اس قوم کو لوٹا اور اس قوم کو جھانسے دے دے کر, کسی نے تبدیلی کے نام پر, کسی نے ترقی کے نام پر, کسی نے روٹی کپڑا اور مکان کے نام پر, ہم سب کی قبائل چاک کریں گے, ہم سب کے چہرے بے نقاب کریں گے اور ان کو بتائیں گے کہ تم سب جھوٹے ہو. صرف سچ وہ بولتا ہے جس کا دامن صاف ہو, جس کا کردار صاف ہو, جو اخلاقی طور پر نہیں کردار طور پر بھی مضبوط ہو. اور ان سارے وڈیروں اور چودھریوں اور جاٹوں کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ غریب اب جاگ اٹھے ہیں, غریب اب جاگ اٹھے ہیں اور وہ اس نعرے کے نیچے جاگ اٹھے ہیں جس نعرے کو کوئی شکست نہیں دے سکتا, اس نعرے کو کوئی, جس کا نعرے کا کوئی متبادل ہے ہی نہیں. ان لوگوں کو تم نے بڑی جھانسے دے لیے, بڑی باتیں سنا لی, بڑی بڑی گلیاں دکھا لی, اب تمہارا وقت ختم ہوا جاتا ہے, اب دور لبیک کا شروع ہوا جاتا ہے. آخر دعوانا الحمدللہ. Yeah.